ہیلو ویورز، کیسے ہیں آپ؟ آئی ہوپ سو آپ لوگ ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ ویلکم ٹو یس پروڈکشن، میرا نام ہے آفتاب شکیل، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ آج کی ہماری ویڈیو ہے موسٹ فیمس کمپیوٹر سائنس ایبریویشنز اینڈ اسٹینڈ فار دی این ٹی ایس، پی پی ایس سی، ایف پی ایس سی، سی ایس ایس، پی ٹی ایس، او ٹی ایس، سی ٹی ایس، ٹیسٹ اینڈ انٹرویو۔ کمپیوٹر سائنس کے مشہور ترین مخفف جو پیپر اور انٹرویو کی تیاری کے لیے آپ لوگوں کے لیے مددگار ثابت ہوں گے۔ آج کی ہماری ویڈیو ایبریویشنز پر ہے۔ آتے ہیں جی ہم اپنے ایبریویشنز کی طرف۔ کمپیوٹر، وٹ از اسٹینڈ فار کمپیوٹر؟ کمپیوٹر کامن اورینٹڈ مشین، پارٹیکولرلی یونائٹڈ اینڈ یوزڈ انڈر ٹیکنیکل اینڈ ایجوکیشنل ریسرچ۔ ٹھیک ہے، نمبر ٹو پہ ہے جی ونڈو کا ایبریویشن، وائڈ انٹر ایکٹیو نیٹورک ڈیولپمنٹ فار آفس ورک سولوشن۔ نمبر تھری پہ ہے گوگل، گلوبل آرگنائزیشن آف اورینٹیڈ گروپ لینگویج آف ارتھ۔ نمبر فور پہ ہے یہو، اسٹینڈ فار یٹ اینڈ ادر ہریریکل آفیشیز اوریکل۔ نمبر فائیو پہ ہے وائرس، وائرس کا ایبریویشن ہے ویٹل انفارمیشن ریسورسز انڈر سیگ۔ نمبر سکس پہ ہے یو ایم ٹی ایس، یونیورسل موبائل ٹیلی کمیونیکیشن سسٹم۔ نمبر سیون پہ ہے ایمولڈ، ایکٹیو میٹرکس آرگینک لائٹ امیٹنگ ڈی اوڈ، او ایل ای ڈی، آرگینک لائٹ امیٹنگ ڈائی اوڈ۔ نمبر نائن پہ ہے ایمی، انٹرنیشنل موبائل اکوپمنٹ آئیڈینٹی۔ نمبر ٹین پہ ہے ای ایس این، الیکٹرانک سیریل نمبر۔ نیکسٹ جانے سے پہلے ویورز، اگر آپ لوگوں نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا آفتاب شکیل پروڈکشن، تو جلدی سے میرا چینل سبسکرائب کریں۔ سبسکرائب کرنے کے لیے سبسکرائب کے بٹن پر کلک کریں، ساتھ بیل آئیکن کے بٹن پر کلک کریں۔ ان دونوں پر کلک کرنے سے آپ کو بینیفٹ یہ ہوگا، میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کے پاس آٹومیٹکلی اپڈیٹ ہو جائے گی، آپ لوگوں کو میری ویڈیو تلاش کرنی نہیں پڑے گی اور آپ میری ویڈیو سے جلد از جلد بینیفٹ لے سکیں گے۔ آتے ہیں جی ہم اپنے نیکسٹ ایبریویشن کی طرف۔ نمبر 11 پہ ہے یہ یو پی ایس، یو پی ایس کا ہے ان انٹرپٹیبل پاور سپلائی۔ نمبر 12 پہ ہے ایچ ڈی ایم آئی، ہائی ڈیفینیشن ملٹی میڈیا انٹرفیس۔ نمبر 13 پہ ہے وی پی این، ورچوئل پرائیویٹ نیٹورک۔ نمبر 4 پہ ہے اے پی این، ایسس پوائنٹ نیم۔ نمبر 5 پہ ہے سیم، سبسکرائبر آئیڈینٹی میڈیول۔ نمبر 16 پہ ہے جی ایل آئی ڈی، لائٹ امیٹنگ ڈائی اوڈ۔ نمبر 17 پہ ہے ڈی ایل این اے، ڈیجیٹل لیونگ نیٹورک ایلینس۔ نمبر 18 پہ ہے ریم، رینڈم ایسس میموری۔ نمبر 19 پہ ہے روم، ریڈ اونلی میموری۔ نمبر 20 پہ ہے وی جی اے، ویڈیو گرافکس ارے۔ نمبر 21 پہ ہے کیو وی جی اے، کوارٹر ویڈیو گرافکس ارے۔ 22 پہ ہے ڈبلیو وی جی اے، وائڈ ویڈیو گرافکس ارے۔ نمبر 23 پہ ہے ڈبلیو ایکس جی اے، وائڈ اسکرین ایکسٹینڈیڈ گرافکس ارے۔ نمبر 24 پہ ہے یو ایس بی، یونیورسل سیریل بس۔ نمبر 25 پہ ہے ڈبلیو لین، وائرلیس لوکل ایریا نیٹورک۔ نمبر 26 پہ ہے پی پی آئی، پکسلز پر انچ۔ نمبر 27 پہ ہے ایل سی ڈی، لیکوڈ کرسٹل ڈسپلے۔ نمبر 28 پہ ہے ایچ ایس ڈی پی اے، ہائی اسپیڈ ڈاؤن لنک پیکٹ اسیس۔ نمبر 29 پہ ہے ایچ ایس یو پی اے، ہائی اسپیڈ اپ لنک پیکٹ اسیس۔ نمبر 30 پہ ہے ایچ ایس پی اے، ہائی اسپیڈ پیکٹ اسیس۔
یہ یوزرز ایبریویشنز اینڈ اسٹینڈ فار تھے جو موسٹ فیمس اسٹینڈ فار تھے جو ایگزامز میں سے ریپیٹ ہوتے جاتے ہیں, ان میں سے موسٹلی آتے جاتے ہیں. تو آج کی ویڈیو کا ہماری سماعت اسی کے ساتھ ہوتی ہے, اختتام اسی کے ساتھ ہوتا ہے. تو اگر آپ لوگ مزید ہماری ویڈیو یہ ساری ویڈیو حاصل کرنے کے لیے آپ ہمارے فیس بک کے پیج پہ بھی جا سکتے ہیں, آفتاب شکیل پروڈکشن, اس کو لائک کر سکتے ہیں, فرینڈ ریکویسٹ بھیج سکتے ہیں. ٹویٹر پر آفتاب شکیل پروڈکشن سے آپ ہمیں فالو کر سکتے ہیں. واٹس ایپ پر آپ ہمیں جی واٹس ایپ کر سکتے ہیں ہماری رہنمائی کے لیے, اپنی رہنمائی کے لیے. اور اس کے ساتھ ہی آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن پر کلک کریں. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. فی امان اللہ.